اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے پاک نام سے شروع، جو بڑا مہربان اور نہایت رحم فرمانے والا ہے۔ تمام ناظرین و سامعین کو السلام علیکم۔ ناظرین کرام، کوٹ مٹھن شریف میں ایک مجذوب ہر آتے جاتے سے ایک ہی سوال پوچھتا رہتا تھا کہ عید کدا، یعنی عید کب ہوگی؟ کچھ لوگ اس مجذوب کی بات انسنی کر دیتے اور کچھ سن کر مذاق اڑاتے ہوئے گزر جاتے۔ ایک دن سلطان العاشقین حضرت خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ علیہ وہاں سے گزرے تو اس مجذوب نے اپنا وہی سوال دہرایا کہ عید کڈا، یعنی عید کب ہوگی؟ آپ صاحب حال بزرگ تھے، اس کا سوال سن کر مسکرائے اور فرمایا، یار ملے جڈا، یعنی جب محبوب ملے وہی دن عید کا دن ہوگا۔ یہ الفاظ سنتے ہی مجذوب کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور وہ مزید ترستی ہوئی آنکھوں سے گویا ہوا کہ سرکار، یار ملے کڈا کہ محبوب کب اور کس طرح ملے گا؟ خواجہ غلام فرید نے فرمایا کہ میں مرے جڈا، یعنی جب میں مر گئی تو یار مل جائے گا۔ بس یہ فرمانا تھا کہ مجذوب نے کپ کپاتے اور تھر تھراتے ہوئے عرض کیا، حضور میں مرے کڈا، یعنی میں کب مرے گی؟ سرکار مسکرائے، اسے پیار سے تھپکی دیتے ہوئے یہ کہہ کر چل دیے کہ یار تکے جڈا، یعنی جب محبوب دیکھے گا۔ عاشق کی عید محبوب کا دیدار ہے، اور یہ دیدار اسے دنیا میں دو مرتبہ ملتا ہے، پہلی بار جب اس کی میں مرتی ہے اور دوسری بار جب وہ خود مرتا ہے۔ ناظرین کرام، ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کا اظہار کمنٹس میں ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر دیجیے گا، تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت مل سکے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ آمین یا رب العالمین۔